وزیر اعظم عمران خان کا پنجاب کابینہ اجلاس میں بڑا حکم، گورنر ہاؤس کی دیواروں کو فوری طور پر گرانے کے احکامات جاری کر دیے، محکموں کی کارکردگی، 100 روزہ پلان، شیلٹر ہوم منصوبے کا بھی جائزہ۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں وزیر اعظم نے تمام وزراء کو کرپٹ افسران کی سفارش سے منع کر دیا، مہنگائی کم کرنے کے لیے پرائز کنٹرول کمیٹیاں بنائی جائیں گی۔ مسافر خانوں کی تعمیر تبدیلی سرکار کا پہلا منصوبہ ہی التوا کا شکار، انتظامیہ کو ایک کے بعد ایک مشکل، لاری اڈہ بادامی باغ میں اراضی کا تنازعہ، شاہدرہ میں مسافر خانے کی جگہ تبدیل، ریلوے اسٹیشن پر تعمیر کے دوران حکم امتناعی آ گیا، انتظامیہ نے جعلی کاغذات بنا کر میری اراضی پر مسافر خانہ کی تعمیر شروع کر دی، ریلوے اسٹیشن کے قریب 7 کنال 16 مرلے اراضی میری ملکیت ہے، نسرین بی بی کی سول کورٹ میں درخواست۔ خاتون اول بشرا بی بی کا ریلوے اسٹیشن اور داتا دربار شیلٹر ہوم کا دورہ، انتظامات دیکھے، حکام کو شیلٹر ہوم کا کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت، بشرا بی بی کی داتا دربار پر بھی حاضری، فاتح خانی۔ نواز شریف کی چھوٹے بھائی سے ملاقات کل ہوگی، نیب نے اجازت دے دی، حمزہ شہباز، مریم نواز اور خاندان کے دیگر افراد شہباز شریف سے ملاقات کریں گے، سیاسی صورتحال، نیب کیسز اور پارٹی کے معاملات زیر غور آئیں گے۔ مشن کلین راوی، تاریخی دریائے راوی میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، بوڑھے راوی کے بعد اصل راوی بھی دھیرے دھیرے دم توڑنے لگا، سیوریج کے بدبودار پانی کی مسلسل یلغار، دریا کے اطراف کے مکین موذی بیماریوں کا شکار ہونے لگے، دریائے راوی نالہ راوی میں بدل گیا، انتظامیہ خاموش۔ پورے لاہور کو گندا پانی پلا رہے ہیں، دریائے راوی میں گندگی پھینکی جا رہی ہے، چیف جسٹس کے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس نہ لگانے کے خلاف کیس میں ریمارکس، ہمیں آئے تو ابھی چند روز ہوئے ہیں، میاں محمود رشید کا جواب، آپ کو 10 دن ہوئے ہیں یا 20 روز، مسٹر منسٹر ہمیں عمل درآمد چاہیے، چیف جسٹس کا محمود رشید سے مکالمہ، کمیٹیاں بنانے کا مقصد تاخیر کرنا ہے، ضرورت پڑی تو وزیر اعلیٰ کو بلائیں گے، چیف جسٹس کے ریمارکس، 5 دسمبر کو حتمی پلان طلب کر لیا۔ اشتہار دیں، منادی کرائیں، منشا بم کی پوری فیملی سے قبضے واگزار کرائیں، چیف جسٹس کا حکم، 2 دن آپریشن کر کے بند کر دیا، کیوں نہ وزیر اعلیٰ کو طلب کر لیں، ایک منشا بم قابو میں نہیں آ رہا، یہ ہے نئے پاکستان کی پولیس، شرم آنی چاہیے، پولیس کو گالیاں بھی کھاتے ہیں، بدماشوں کی طرفداری بھی کرتے ہیں، چیف جسٹس پولیس پر برہم، پولیس نے منشا بم سے اراضی واگزار کرا لی، آئی جی پنجاب کا جواب، منشا بم مری میں تھا، آپ اسے نہیں پکڑ سکے، عدالت نے پکڑ کر حوالے کیا، چیف جسٹس کا آئی جی سے مکالمہ، ملک کرامت کھوکر اور ملک افضل کھوکر کو کل طلب کر لیا۔ منشا بم کی عدالت میں ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے اپیل کی، رحم کی اپیل، خدا کا خوف نہیں، اس وقت رونا یاد نہیں آیا جب لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کیا، تمہارے لیے کبھی افضل کھوکھر آ جاتا ہے، کبھی کوئی اور، چیف جسٹس برہم، پولیس نے ہر چیز لوٹ لی، میرے باپ کی جائیداد تھی، کسی کے زمین پر قبضہ نہیں کیا، منشا بم کی التجا، سپریم کورٹ کا ڈپٹی کمشنر کو آج ہی معاملات حل کر کے متاثرین کو پلاٹس دینے کا حکم، اوورسیز کے کیسز کی سماعت کرنے والا سول جج تبدیل۔ علاقائی بینچز کی تشکیل نہ ہونے پر پنجاب بار کونسل کا 7 روز تک مکمل عدالتی بائیکاٹ کا اعلان، 3 دسمبر سے 9 دسمبر تک صبح بھر کی عدالتوں میں کوئی وکیل پیش نہیں ہوگا، پنجاب بار کونسل۔ موٹر سائیکل سوار مرد ہو یا خاتون، ہیلمٹ کا استعمال لازمی قرار، بغیر ہیلمٹ دوسری سواری کے لیے چھوٹ میں 1 روز باقی، خواتین کو بھی ہیلمٹ پہننا ہوگا، سائیڈ مرر نہ ہونے پر بھی چالان ہوگا، سی ٹی او، خواتین نے ہیلمٹ پہننے سے استثناء کی درخواست کر دی۔ سو روز میں 10 ٹرینیں چلانے کا وعدہ پورا کر دیا، 2 ارب روپے کی آمدنی بڑھائی، 1 ارب کے اخراجات کم کیے، وزیر ریلوے شیخ رشید احمد، بغیر ٹکٹ کے مسافر کی مدد کرنے والا ملازم معطل کرنے کا اعلان۔
कायमा कमेटियों की तश्कील का मामला सोमवार तक लटक गया। पंजाब हुकूमत आज वज़ीर-ए-आज़म से मुशावरत करेगी। अपोजिशन को सोमवार को आगाह किया जाएगा। अपोजिशन ने कायमा कमेटियों में शमूलियत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से मशरूत की थी। मारूफ ताजर और साबिक सदर लाहौर चैम्बर मोहम्मद अली मियां की वालिदा का इंतकाल। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियामिर महमूद और साहबजादा सैफुररहमान की अहले खाना से ताजियत। मरहूमा के बुलंदी दर्जात के लिए खसूसी दुआ। गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर वुमेन समनाबाद का 20वां कन्वोकेशन। 955 तालिबात में डिग्रियां, 30 मेडल्स, गोल ऑफ ऑनर्स तकसीम की गई। वजीर बराए आला तालीम राजा यासिर हमायूं की तालिबात को मुबारकबाद। कंप्यूटर लैब की फरहमी का वादा। दुनिया न्यूज के 10 साल मुकम्मल। बासलाहियत टीम के साथ शानदार सहाफत की दरख्शां रिवायत कायम। जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, तेज तरीन कवरेज, इंतहाई कमरसे में लोहा मनवाने वाला। दुनिया न्यूज चैनल की 10वीं सालगिरह पर केक काटने की तकरीब। और जेलानी पार्क में हर सू खुशबुओं और रंगों के डेरे। गुले दाऊदी की नुमाइश का चौथा रोज लाहौरियों की बड़ी तादाद रंग बिरंगे फूलों को देखने उमड़ आई। शहरियों ने दिलकश नजारों के साथ ढेरों सेल्फियां बनाई।